बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन इमरान इब्न हुसैन काला कालन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल हयाउ ला याति इल्ला बिखैर फ़काला बशीर इब्न काब मकतूबुन फ़िल हिक्मा इन्ना मिनल हयाए वकारन व इन्ना मिनल हयाए सकीना व मिन्हु ज़ाफ़। फ़काला लहू इमरान उहद्दिसुका रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व तुहद्दिसुनी अन सहीफ़तिक। इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हया से हमेशा भलाई पैदा होती है। मैं ये अर्ज़ कर चुका हूँ कि हया के मानी है कि इंसान के अंदर जो एक ख़ास झिझक शराफत से, तहज़ीबी रवायत से, अपने माशरे को सामने रख कर अपने बड़ों से पैदा हो जाती है, यानी एक तरह की झिझक होती है। सबसे पहले यही चीज़ है जो इंसान को खैर पर कायम रखने का ज़रिया बनती है। ये एक बड़ी सिफत है। अगर कोई आदमी सरकश है, ना देखता है कि ये बड़ा है, ना देखता है छोटा है, ना देखता है ये बुज़ुर्ग है, ना उसको अल्लाह अल्लाह के रसूल की परवाह होती है, वो अपनी ख्वाहिशात के हाथ में अपनी लगाम दे देता है और उसके बाद जो जी में आता है कर गुज़रता है, तो ये एक ख़ास तरह का जो तहव्वुर इंसान में पैदा हो जाता है, ये हया के मुनाफी है। हया को इससे पीछे बाज़ रवायतों में भी एक बड़ी कदर के तौर पर बयान किया गया है, तो उसका मतलब समझ लेना चाहिए। हमारे यहाँ हया आम तौर पर सिर्फ़ जिनसी मामलात में बोला जाता है, जबकि अरबी ज़ुबान में ये एक जामे ताबीर है, यानी आदमी के अंदर एक झिझक होती है जिसको हम कहते हैं कि ये अपने ख़ानदान को, अपनी शराफत को, अपनी रवायात को, अपनी तहज़ीब को, लोगों को, माशरे को सामने रखता है कोई इक़दाम करने से पहले। ये पहली रुकावट है जो अल्लाह ताला ने पैदा की होती है कि इंसान अपनी शराफत और अपनी हैसियत उर्फ़ी को कोई नुकसान नहीं पहुँचने देना चाहता। उसके बाद फिर इल्म है, अक्ल है, उसके तकाज़े हैं और आखिर में अल्लाह का दीन, अल्लाह ताला का हुक्म, वो सारी चीज़ें असल में इस बुनियाद से उठती हैं। ये जो फितरत में इंसान के एक रुकावट रखी है अल्लाह ताला ने कि वो बुराई के लिए, दूसरे के ख़िलाफ़ किसी ज़्यादती के लिए जरी ना हो जाए बल्कि रुक जाए। उसके अंदर से आवाज़ आती है और वो महसूस करता है कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। तो इसमें जो ये फरमाया है कि हया से हमेशा भलाई पैदा होती है, तो ये ज़ाहिर है एक अमूम का अंदाज़ है। इसमें कुछ चीज़ें मुस्तस्ना भी होती हैं, यानी कभी ऐसा भी होता है कि हया से कुछ नुकसान हो जाता है, लेकिन जब किसी चीज़ की खूबी बयान की जाती है तो उसमें ये उमूम का तरीक़ा इख्तियार कर लिया जाता है और जो उसमें मुस्तस्नियात होते हैं, जो एग्जेम्पशंस होती हैं, वो अक़ली तकाज़ों के तौर पर ख़ुद आदमी समझ लेता है, क्योंकि हर मौके के ऊपर उनकी फ़हरिस्त साथ बयान करना मुमकिन नहीं होता। जब आप कहते हैं कि दूसरों के साथ शराफत से पेश आओ और हमेशा शराफत का तरीक़ा इख्तियार करो, तो ये एक अमूम है, लेकिन कभी कभी किसी सरकश आदमी को तंबीह भी करनी पड़ जाती है और कभी कभी आगे बढ़कर कोई इक़दाम भी करना पड़ जाता है। वो चीज़ें अक़ली तौर पर मानी जाती हैं। इसीलिए मैंने लिखा है कि ये भी उसी तरह का अमूम है जिसके मुस्तस्नियात कलाम के अक़ली मुक्तज़ियात के तौर पर ख़ुद समझ लिए जा सकते हैं। यानी हर चीज़ जब कही जाती है तो कुछ अक़ली तकाज़े होते हैं जिनको बयान करने की ज़रूरत नहीं होती, वो आदमी समझ लेता है कि हाँ, जब बात ये कही जा रही है तो इसमें ये चीज़ें मुस्तस्ना है। इस पर बशीर बिन काब ने कहा, यानी इमरान बिन हुसैन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनाई किसी मजलिस में कि आपने फरमाया था हया से हमेशा भलाई पैदा होती है। इस पर बशीर बिन काब ने कहा कि हमारे यहाँ हिकमत की किताब में लिखा है, जिस तरह से हिकमत की, फ़लसफ़े की, जैसे लुक़मान हकीम की हिकमत की बातें अरबों के यहाँ राइज थीं, तो उन्होंने कहा कि हिकमत की किताब हमारे यहाँ एक है, उसमें लिखा है कि हया की एक किस्म वक़ार और एक किस्म सकीनत है और इसी की एक किस्म तबीयत की कमज़ोरी भी है। उन्होंने दूसरे पहलू को बयान किया कि हमने तो जो अक़वाले ज़र्री पढ़े हैं और हिकमत की बातें सुनी हैं, उनमें हमने अपने यहाँ एक किताब में भी ये लिखा हुआ देखा है
کہ اس میں شبہ نہیں ہے کہ حیا سے وقار پیدا ہوتا ہے، ایک سکینت پیدا ہوتی ہے، آدمی کے اندر سرکشی نہیں آتی، بڑی خوبیوں کی چیز ہے، لیکن بعض اوقات حیا طبیعت کی کمزوری بن جاتی ہے، یعنی آدمی کے اندر جہاں اقدام کرنا ہوتا ہے اس کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو انہوں نے ایک منفی پہلو کو بیان کیا۔ عمران نے انہیں ٹوکا اور کہا میں تمہارے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بیان کر رہا ہوں اور تم اس کے مقابلے میں مجھے اپنی کتاب کی باتیں سناتے ہو۔ تو یہ انہوں نے گویا سخت تنبیہ کی۔ اب دیکھیے کہ ایسا کیوں ہوا۔ میں نے لکھا ہے کہ بشیر بن کعب کے پیش نظر یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی ارشاد کی مخالفت نہیں تھی، یعنی انہوں نے صرف اسی استثناء کا ذکر کیا تھا جس کو میں نے بھی بیان کیا کہ جب عموم میں کوئی بات کہی جاتی ہے، قرآن میں بھی بہت سی چیزیں ہیں، تو اس میں کچھ عقلی چیزیں خود بخود مستثنیٰ ہوتی ہیں، وہ بیان کرنا پیش نظر نہیں ہوتا۔ کسی دوسرے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کو بیان کر دیں گے، کوئی عاقل بھی اس کو خود سمجھ لے گا، کوئی فقیہ بھی اس کو لوگوں کو بتا دے گا۔ تو حیا جب حد اعتدال سے تجاوز کر جائے، یعنی آدمی کے اندر آگے بڑھنے، بات کرنے، کوئی اقدام کرنے کی صلاحیت ہی ختم ہو جائے، حد اعتدال سے آگے بڑھ جائے تو طبیعت کی کمزوری بن جاتی ہے، یہ عام مشاہدے کی چیز ہے۔ تو انہوں نے کوئی غلط بات نہیں بیان کی تھی۔ بشیر بن کعب کے پیش نظر، وہ بھی صحابی ہیں، بشیر بن کعب کے پیش نظر یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ارشاد کی مخالفت نہیں، بلکہ اسی کے بعد دوسرے پہلوؤں کی طرف توجہ دلانا تھا۔ یعنی وہ یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ حضور نے یہ کہا ہے، اس کے مقابل میں یہ بات کر رہا ہوں، وہ یہ بتا رہے تھے کہ حکمت کے بعض پہلوؤں کو جب سمجھا دیکھا جاتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ بعض اوقات حیا کمزوری بھی بن جاتی ہے۔ تاہم عمران بن حسین نے اسے سوء ادب خیال کیا، یعنی انہوں نے یہ خیال کیا کہ حضور کی بات بیان کرتے ہوئے ان کو اس وقت یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، ادب کے خلاف ہے، اور انہیں سختی سے ٹوک دیا۔ جیسے کہ میں نے آپ کو سنایا ہے، خدا کے آخری پیغمبر جیسی ہستی کے معاملے میں یہ سختی بھی قابل فہم ہے، یعنی دونوں چیزیں ہیں، بات بھی کی انہوں نے، لیکن ایک موقع ایسا تھا کہ جس پہ وہ اگر یہ بات کر رہے تھے تو اس میں ایک دوسرا آدمی یہ خیال کر سکتا ہے کہ یہ خدا کے پیغمبر کی بات کے مقابل میں بات پیش کر دی گئی ہے، تو انہوں نے کچھ سختی کر لی، اس لیے کہ معاملہ اس ہستی کا ہے کہ جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ نفس گم کردہ می آئے جنید و بایزید اینجا۔ تو چونکہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا تو انہوں نے تنبیہ کی۔ اس سے خود ایک نئی بات معلوم ہوئی، اور وہ یہ کہ کوئی بات جب عموم میں کہی جائے تو ایک تو پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ اس میں کچھ عقلی استثناء ہوتے ہیں، دوسرے یہ کہ وہ عقلی استثناء ہیں جن کو حکماء بھی بیان کرتے ہیں، فقہاء بھی بیان کرتے ہیں، علماء بھی بیان کرتے ہیں اور سمجھاتے ہیں کہ اس طرح کے جو عام طریقے کے جملے ہوتے ہیں ان کو ایسے نہیں لے لینا چاہیے کہ ان کے اندر کوئی استثناء ہی نہیں ہے۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی معلوم ہوا کہ ہر بات کو کرنے کا ایک موقع بھی ہوتا ہے، یعنی آپ وہ بات کس وقت کریں۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ بات تو آپ کی بالکل ٹھیک ہے لیکن بے محل کر دی، جب بے محل کر دی تو آپ دیکھیے کہ انہوں نے بڑی سختی کے ساتھ اس پر ٹوک بھی دیا اور توجہ بھی دلا دی۔ یہ جو ہمارے یہاں روایتیں ہیں ان میں یہ بڑی حکمت کی باتیں ہوتی ہیں۔ اگر آپ جو حدیثیں اس سے پہلے زیر بحث آئی ہیں ان کو دیکھیں اور اس حدیث کو بھی دیکھیں تو کتنی باتیں ہیں جو اس سے واضح ہوتی ہیں کہ آدمی کے اندر جو اللہ نے فطری جھجک رکھی ہے، جس کو حیا کہا جاتا ہے عربی زبان میں، یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ اس کو اللہ کے پیغمبر نے بھی قابل تحسین قرار دیا ہے۔ اس کے ذریعے سے انسان بہت سی برائیوں میں آپ سے آپ بچتا ہے، لیکن ہر اچھی چیز کے ساتھ کچھ ایسے پہلو بھی ہوتے ہیں کہ وہ اگر اعتدال کی حد سے آگے بڑھ جائے تو کوئی خرابی بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ ان پہلوؤں کو بھی ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے۔ اللہ کے پیغمبر بات کریں یا قرآن میں کوئی بات کہی جائے، اس میں جو عقلی استثناء ہوتے ہیں ان کو خود سمجھنا چاہیے، وہ دوسرے موقعوں پر بیان بھی کر دیے جاتے ہیں، لیکن بات جب بھی بیان کی جائے تو موقع محل دیکھ کر حکمت کے ساتھ بیان کرنی چاہیے۔ یہ روایت بخاری کی ہے اور اس کا رقم ہے 5679۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔